السلام عليكم پیارے بھائی، کیا حال؟ آپ سب کا خیر سے ہیں؟ آج الحمد للہ پیر سید شمس الدین حسنی حسینی قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار شریف کے اوپر الحمد للہ حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے، لہذا آپ تمام بھائی بھی جو ہے اس کی زیارت فرما لیجئے، صاحب مزار ان کی مرکب کی زیارت فرما لیجئے ماشاء اللہ. یہ مرکب مبارک ہے ماشاء اللہ ان کی. اچھا، اندر سے کتنا خوبصورت دربار شریف بنا ہوا ہے. یہ GR 1 کے اندر یہ دربار شریف ہے، مال روڈ کے اوپر جو GR ہے وہاں پر یہ دربار شریف ہے. تمام بھائیوں کو اگر میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کو بھی جو ہے وہ ضرور اس کو شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو ضرور جو ہے وہ سبسکرائب کیجیے گا. جزاک اللہ، السلام علیکم.